الحمد لله نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما فإن مت فهم الخالدون إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون ذائقة الموت كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام جس دور پہ دنیا نازاں تھی اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه حمد و ثناء اللہ جل جلالہ واسطے درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا میرے اور جناب جی پیر مرشد رہبر و رہنما پیغمبر اعظم امام اعظم اور پوری امت مسلمات قائد اعظم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے میرے پیارے پیارے بھائیو محترم ساتھیو بزرگو ذی وقار علماء کرام معززین کرام اور میری قابل سب احترام ماؤں معززات بہنو عزیز طلباء کرام و معززات طالبات اللہ دی بارگاہ اندر دعا ہے کہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال مرکز توحید چوک چوہٹا ڈی جی خان دے اس میرے قاری کریم کریم صاحب دے اس مرکز دے عظیم الشان تاریخ ساز سالانہ فقید المثال پروگرام نو اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور فرمائے میری ناچیز ادنا جی طالب علم دی حاضری بڑے بڑے علماء کرام دی تشریف آوری تو اڈا ذوق محبت نال تشریف لیانا اللہ ساڈی نجات دا ذریعہ بنا
प्यारे भाइयों, बात लंबी नहीं, इंतहाई इख्तिसार के नाल मैं अपनी बात में चलाना चाहना, लेकिन एक मेरी गुजारिश है कि मेरे और तुहाडे प्यारे महबूब पैगंबर आमना दिलाल अरब दे दुर्रे यतीम शीमा दे वीर और जद्दा दे पीर जनाबे मोहम्मद करीम, नहीं आवाज है, नहीं आवाज है, वड्डे मजमिया दा स्टेज माड़ा जा उच्चा होवे ना, ऐ रौला हुंदा कि स्टेज तक आवाम दी आवाज, स्पीकरां दी आवाज इतनी ज्यादा हुंदी माशाल्लाह, आवाम दी आवाज इन्हां दे थल्ले दब के रह जांदी है। खतीब परेशान हो जाता है, वड्डे जलसे अज वो कहिंदा पता नहीं गल की है, बंदे पता नहीं किधर सौ गए, खूह च जिवें ना खूह च बोलदे हुण खूह खूह करके इंज तोड़ी आवाज आउंदी है। मैं आख्या मेरे प्यारे नबी दा नाम आवे, जरा गज के दरूद पढ़ना है, प्यारे पैगंबर हजरत मोहम्मद जनाब एडवांस ही स्टार्ट है जी, दूरों ही इधर चाबियां ही बस इंज करो ते गड्डी अपने आप खुले अपने आप स्टार्ट है जी, हाथ भी नहीं लाना पैंदा बटना दे उत्ते, ते तुसी जनाब धक्कियां दे अजे भी धक्कियां दे रहो हैं, और मेरे और तुहाड़े प्यारे महबूब पैगंबर हजरत मोहम्मद माशाल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तवज्जो फरमाना जरा, पूरे इतने बड़े इज्तिमा दे अंदर जो दिन सुबह तो लेके रात गए तक सुबह दिया जाना हो जाएगी अल्लाह की तौफीक नाल, इतना बड़ा अजीम शान ताहदे निगाह इज्तिमा है। मैं गुजारिश करांगा अपने वीरां नूं कि जित्थों तक नजर जांदी कोशिश ये करो कि खतीब के सामने खतीब नूं नजर आवो, अगर तुसा लोग बहुत जनाब रच चुके हो अपने खतीबां नूं नहीं वेखना चाहते, कम अज कम सानू ते दीदार कराओ ना, असी ते तरसे पए हां तुहानूं वेखण तो, कई बंदे ओ पिछे इधर फिर रहे ने, कोई चौका च फिर रहे ने, इतना बड़ा इज्तिमा है कि जिधर वेखो सैलाब आया होया, अल्लाह की तौहीद मनण वाले नबी की रसालत नूं मनण वालिया दा अल्लाह की मेहरबानी नाल। लेकिन प्यारिओ चंद मिनटां वास्ते भाई तवज्जो दे नाल माशाअल्लाह बैठ जाओ, भाई बैठ जाओ, जवानो जिथे जगह मिलदी बैठ जाओ, सुकून पैदा करो, अल्लाह अकबर अल्लाह, तवज्जो फरमाना जरा, आज दा बयान इतने बड़े इज्तिमा दे अंदर एक ना एक तकरीर ऐसी होनी चाहिए कि आखरत दी तैयारी दे बारे दे अंदर सानू कुछ ना कुछ करना चाहिए, कुछ फिक्र पैदा करनी चाहिए, दुनिया वास्ते नहीं बल्कि अपनी आखरत वास्ते भी कुछ करना चाहिए। तवज्जो फरमाना जरा, मेरे और तुहाडे प्यारे महबूब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे नबी मुहाजरों के मदीना मुनव्वरा के अंदर तशरीफ ले गए, प्यारे पैगंबर बनू सालम के महल के अंदर सब तो पहला मेरे नबी ने खुतबा जुमातुल मुबारक इरशाद फरमाया, और जनाब आखरत की तैयारी के उनवान नाल अल्लाह के नबी ने खुतबा इरशाद फरमाया, उते सब तो पहला मस्जिद जनाब मदीना मुनव्वरा के अंदर जिथे जुमा पढ़ाया, उस मस्जिद का नाम ही मस्जिद जुमा रख दिया गया है। प्यारे नबी हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी दे सहाबा हजरत दे अग्गे पिछे सजियो खबियो प्यारे नबी दे इर्दा गिरद तशरीफ फरमा, इधरों प्यारे नबी दी कौसर ओ तस्नीम नाल धुली हुई जुबान मोती बखेर दिए, हजरत फरमा दे ने सहाबियो अल्लाह दे दरबार अंदर गुनाह करने वाला बंदा भी जाएगा, नेकियां करने वाला बंदा भी जाएगा, मगर दोए पछताते हुए नजर आएंगे। सहाबा हैरान होकर के रह गए, कहने अल्लाह दे नबी जी जेड़ा गुनाहगार बंदा है ओदा ते जदों ओदा मस्कन दिखाया जाएगा अल्लाह दी अदालत दे अंदर, ओदा ठिकाना जहन्नम दिखाया जाएगा, ओनू ते पछताना चाहिदा है, मगर नेक बंदा क्यों पछताएगा, क्यों जो गुनाहगार बंदियां दे बारे दे अंदर अल्लाह दा कुरान भी गवाही दिंदा है, जदों अपना मस्कन ते ठिकाना वेखणगे ना रोणगे चिल्लाणगे आखणगे रब्बाना अबसरना वसमिना फरजना नामल सालिहन इन्ना मुखनून
रो रो कैसन दुनिया अंदर बेजर बाई कवारी मन पुरान हदीस नबी दी ते करिए ताबियादारी हुक्मोसी हुन दुनिया अंदर हरगिज मूल नी जाना विच जहन्नम सखत अदाबा दाइम तेरा ठिकाना अल्लाह दे नबी उन्हां नूं ते पछताना चाहीदा है मगर नेकियां करन वाला बंदा क्यों पछताएगा अल्लाह दे नबी ने फरमाया कि जदों अल्लाह दी बारगाह अंदर इहदियां नेकियां दा अजर मिलना है उस वेले पछता के गएगा ऐ काश मैनूं पता हुंदा अल्लाह तेरे दरबार अंदर नेकियां दा एडा मुल पैंदा है मैं वध वध करके नेकियां करदा एक मिनट भी जाए ना करदा मगर उस वेले दे पछताने दा कख फायदा नहीं होना आज अल्लाह ने मोहलत दिती है एक मिनट मिनट कीमती जान इधर वेख तेरा अल्लाह ने कुरान मजीद अंदर इरशाद फरमाया कि इन्ना अजल्लाही इजा जाला युअखर मौत के हो दिया अंडल हकीकत है हर हाल अंदरा करके रहेगी एक लम्हे दा भी अगा पीछा नहीं जो होन लग्या अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह देखो एक छोटा जितना बच्चा बोल पान नाल अपने बाबे नाल गल्ला करदा है कहंदा बाबा मैं अपनी जिंदगी दे अंदर फसलां पक्कियां कटींदियां वेखियां ने मैं कच्चियां लभींदियां वेखियां ने अल्लाह बचपने अंदर बुला लवे ते तां मर्दियां वाला अगर जवान नौजवानी दी हालत अंदर अल्लाह ते एक जड़ी गर्दन रुकू अंदर नहीं झुकदी सजदे अंदर नहीं डिगदी ए अकड़ी होई थौण भन देवे ते तां मर्दियां वाला किसे बुढ़े बाबे बजुर्ग नूं बुढ़ापे दी हालत अंदर सद मार लवे ओदी मर्दी दे खिलाफ कोई दम नहीं मार सकदा फिर क्यों नहीं कुरान याद करदा इन्ना अजलुल्लाही इज़ा घोड़िया वाला फैसलाबाद के नाल एक स्टाफ पेशेंट पूरा रोड दे उते उते एक्सीडेंट होया लाशा सिविल अस्पताल फैसलाबाद अंदर आई असी चंद तलाबा जामे सखिया तो वेखण वास्ते गए बाद लवाए की अपनी अपनी लाशां फौत हो जाण वाले नूं लेके जा रहे ने लेकिन एक बाबा बुजुर्ग वो लावारस करार दे दिता गया ओदी तदफीन वास्ते तकफीन वास्ते चंदा इकट्ठा करदे असी लोग वेखे दो दो रुपया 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 इकट्ठा हो रहा है उन्हें दफन कर दिता गया कफन दे के अगले दिन या उस तो अगले दिन अखबार च बयान आ गया सी वो बाबा जिहड़ा कुड़ियां वाले एक्सीडेंट अंदर फौत होया लावारस करार दे के उहदे कफन वास्ते चंदा इकट्ठा किया गया उन्हें कफना दिता गया दफना दिता गया वो बाबा 15 मुरबियां का मालिक सी अल्लाह अकबर अल्लाह बंदा नहीं जानता दुनिया ते डुल गया है ये दुनिया दियां दौलतां तेरियां हैं जी बिल्डिंगां तेरी बैंक बैलेंस तेरियां दुकानां और तेरे मुरब्बे इन्हां च पता नहीं कफन दा टोटा भी नसीब होना है या नहीं अल्लाह अकबर अल्लाह प्यारे भाई उस जहान जहान वास्ते कुछ फिक्र कर कि जेड़ा जहान खत्म नहीं होना जिस जहान अंदर हमेशा हमेश रहना है ओदी तैयारी करनी है आखिरत दी तैयारी तवज्जो फरमाना जरा मेरे और तुहाडे प्यारे महबूब पैगंबर हजरत मुहम्मद कहो कहो जरा कहो सल्लल्लाहु तीन चार दिन तो छाती ऐसी जाम हुई है
मशीनरी है ना कभी डिफेक्ट पै जाता है। कल परसों जलसा ने पहुंचा जरूर है लेकिन तकरीर नहीं हो सकती। अज भी भाई अब्दुल करीम अब्दुलरहीम करीम साहब नाल वादा सी इतना बड़ा जलसा कहते सन हाजिर हो जाओ तकरीर हो सके ठीक है ना हो सके उलमा मौजूद ने माशाल्लाह तो बर क्या मैं कुछ इंशाल्लाह बयान करने की कोशिश करा ला तवज्जो फरमाना जरा मेरे और तुम्हारे प्यारे महबूब पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा सहाबा इकराम अंदर तशरीफ फरमा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए अल्लाह की हमद और सना बयान फरमाई मेरे नबी अगे बयान फरमाना चाहते सन एक जोरदार धमाकादार आवाज सुनाई दी अल्लाह के नबी बोलते ने सहाबियो भला जानते हो ये किस चीज की आवाज है सहाबा करते ने अल्लाह जाने या अल्लाह का रसूल जाने की मतलब अल्लाह नु पता जरा अल्लाह दे नबी ने फरमाया हां मेरे ते वही नाज़िल होई है अल्लाह सोने फरमाया है कि आज तो 70 साल कबल जहन्नम दे अंदर एक पत्थर सुटिया गया अपनी पूरी रफ्तार दे नाल जन्म दी तह दी तरफ सफर तय करता रहा सफर तय करता रहा 70 साल बाद आज जो जाके जन्म दी तह अंदर गिरिया है ओदे गिरने दी आवाज सहाबा अंदर कोहराम मच गया लुस्कियां दियां आवाजां बुलंद होण लग गईयां एक माड़े जे जिस्म वाला कमजोरे जे जिस्म वाला सियाबी ओदियां चीखां ही नहीं रुकदियां रोंदा रोंदा उठ के अपने घर और पैंदा है ते कहंदा कि ये इन्नी अखाफुल्लाह कहता मैं अपने अल्लाह को डर गया ये वही वजीफा जा रही है जाके चार पाई डिग पैंदा है ये ते मंजी नाल मंजी बढ़ता चला गया चार पाई तो उठण जोगा ना रहा नमाज ते आण जोगा भी नहीं रहा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनू नमाज ते ना वेख्या हजरत एक दिन सलाम फेरिया हजरत फरमाते ने माड़े जे जिस्म वाला कमजोर राजा सहाबी जहन्नम दी अग दा जिक्र सुन के सब तो ज्यादा उस दिन रोण वाला नजर नहीं आंदा वो किधर गया है सहाबा दर्द ने अल्लाह दे नबी जी पता करने दे बाद दस सकने आ मेरे नबी ने फरमाया जाओ पता लगाओ सहाबा गए इहदे घर दे अंदर इजाजत लेके दाखल होए वेख्या बंदा कादा हड्डियां दी मुठ बणिया होया हड्डियां दा ढांचा बणिया होया जनाब मेरे इहदे जिस्म ते गोश्त खत्म हो गया है इहदियां हड्डियां दे नाल इहदे जिस्म दी चमड़ी खुश्क होंदी चिमड़ती हुई नजर चिमड़ती हुई हुंदी नजर आ रही है मेरे नबी दे सहाबा आप दीदा हो गए अल्लाह दे नबी नु आके दसिया मेरे नबी ओदी तिमारदारी वास्ते तशरीफ ले गए अल्लाह दे नबी इजाजत लेके अपने गुलाम दे घर दे अंदर दाखिल होए आहा देखो कैसा दीन है मेरे नबी अपने नौकर अपने गुलाम अपने सहाबी दे घर दे अंदर इजाजत लेके दाखिल होए मेरे नबी ने वेख्या इहदे ते जिस्म ते मास ही खत्म हो गया है चेहरे ते मास खत्म हो गया है डरावनी दी शक्ल बनी हुई है अल्लाह दे नबी फरमांदे ने ओ पिछड़े सहाबी क्या अल्लाह को लोए बीमारी मांग करके ते नहीं ले लई कहंदे अल्लाह दे नबी जी गल ते कोजे में तरां दी जो मैं जहन्नम दी अग दा जिक्र सुनिया मैं क्या मैं ते माड़ा जा बंदा दुनिया दी अग मेरे तो बर्दाश्त नहीं हुंदी ऐ जहन्नम दी अग दुनिया दी अग नालों 70 गुना ज्यादा तेज है ये मैं किवें बर्दाश्त करांगा मैं लागे दुआ कर बैठा मैं क्या अल्लाह दुनिया अंदर जेड़ा अजाब देना है दे ले आखिरत दे जहन्नम दी अग दे अजाब कोल महफूज फरमा लई प्यारे नबी फरमा प्यारे सहाबी कौन अल्लाह दे आज़ाबा नु सहने दी ताकत रखदा है ये दुआ क्यों नहीं कर लई जेड़ी मैं अक्सर दुआ करदा रहना अल्लाह दे नबी दी जामे दुआ रब्बाना आतीना फिद दुनिया हसनतं व फिल आखिरत हसनतं व क़िना अज़ाबन्नार
اللہ میری دنیا بھی بہتر بنا آخرت بھی بہتر بنا جہنم دی اگ دے عذاب کول محفوظ فرما این دی تیاری کر آخرت دی تیاری جے میرے محمد نے تیاری کرنے دا حکم ارشاد فرمایا اے ادھر ویک اک بندہ بیماری دی حالت اندر بستر مرگ تے لیٹیا ہوئے ایویں جناب رشتہ دار تھک گئے تیماردار رکھ گئے تبا پرسیاں کرن والے آپ اپنے گھراں جا کے سو گئے نے رات ادھی راتوں ٹل گئی ہے تریس ستوں دیئے تکلیف پریشان کر دیئے یہ سب تو پہلے اپنی امی نو آواز دیندا ہے کہندا امی ترے لگی ہوئی ہے پانی پلا دیو مگر ماں کئیاں راتا تو سرحانے بیٹھ کے پیرا دے کے جاگ کے گزارا کر رہی سی جاگ کے راتاں گزار رہی سی اے ماں کہندے انہاں سولی تے بھی نیند آ جاندی ہے ماں نو گلاٹ آیا نیند دی آغوش دے اندر چلی گئی انہوں کوئی پتہ نہیں کون کی کہہ رہے ماں سو گئی ہے بہن نو آواز دیندا ہے بہن ہی سو گئی ہے اپنے مجھ اپنے ویرے نو آواز مارتا ہے ویر بھی جوانی دی نیند گہری نیند ستا ہویا جواب نہ آیا ایدہ مطلب ویر ہی سو گیا ہے اپنے مجسمہ شبکت بابے نو آواز دیندہ ہے او بھی ایدی آواز دی پہنچ تو دور ستا ہویا آواز نہ آئی ایدہ مطلب بابے نو ہی نیندر آ گئی ہے آخر کار تھک ہار کر کے آسمان اب نمو کر لیندہ ہے کہندہ یا اللہ جواب آندا ہے لبیک یا عبداللہ میرے بندے میں تے حاضر ہی حاضر ہاں میرے بارے کچھ نہ ہے عرشاں بالیا تو ہی سو گیا ہے کہ جاگنا ہے آواز آندی ہے اللہ بول الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم نیند نیند رہی مینو تے کدے اونگ بھی نہیں آئی سبحان اللہ برکیب ادھر جناب موت دا وقت قریب ہو گیا ہو رہا ہے اللہ خود پر اللہ قرآن کہندا ہے جب نقشہ نوٹ کیتا ہے کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق گھوڑو بول گیا ساچھا کی اندر رک گیا کہنے سدو کسے دم درود والے نو بلاؤ کسے ڈاکٹر تے سرجن نو بلاؤ ادھر آوازاں دیاں نے وظن انہ الفراق ہن دما دروداں دے دروداں والے دے دما دروداں چ اثر ختم ہو گئے ہن ڈاکٹراں تے سرجناں دی لوڑاں مک گئیاں ہوں تے جدائی والیاں کھڑیاں قریب آ گئیاں نے ادھر عجب منظر پیش ہویا والتفت الساق بالساق پنڈلی پنڈلی نال لپٹ گئی لوگ آخدے نے پتہ نہیں کیڑیاں چ پھڑیا پیا ہے ایتھے اک ماں ہے ماں لوگ ماں بولی جے ماں کہندی اللہ مربے بک گئے دکاناں وک گئیاں مزدوریاں کر کے پیٹ پال رہے ہیں مکان وک گئے کرایا تے رول رہے ہیں سب کچھ بیچ وٹ کے دی بیماری دلا دیتا اللہ جی چلی کلی بیچ دیتی ہن تے جان حاضر ہے کہندی اللہ دی جان مینوں بلا لے مگر میرے بچے نو بچا دے ادھر قرآن کہندا ہے کوئی کسے دی موت نہیں جے مریا کردا ہر کوئی اپو اپنی باری بھگت کے جا رہے ہے ادھر آواز آندی ہے کہ الہ ربی کا یوم اذن المساق ہن تے اللہ دی ملاقات واسطے چلا گیا ہے یہ کی مطلب دنیا تو فوت ہو گیا ہے وفات پا گئے یہ نہیں آخدے بھائی اسی جناب دو چار دس دن بعد مہینے بعد دو مہینے بعد قبر چھڈاں گے
نہیں نہیں کلمہ جلدی کرو کفن کفن دا انتظام کرو کوئی قبر دی تیاری واسطے دوڑیا کوئی کفن لین واسطے دوڑیا کوئی گیری دے پتر لین دوڑیا جا رہے ہیں بھٹے تے لٹایا گیا کپڑے چیر پہاڑ کر کے اتار لے گئے نے یہ میری روحانی ماں تے روحانی بہن اے چوڑیاں جڑیاں بڑے شوق نال پائیاں ڈنڈے مار مار کر کے توڑ دتیاں جان گیاں اللہ اکبر ایویں جناب نہلانے دے بعد انسلے کپڑے ایویں گل دے وچ با کر کے جناب ایویں تھبا سارا گل اندر لیرہ دا پا کے رب دا فقیر بنا دیتا جائے گا اندر والی چادر وچوں دونوں ہاتھ باہر کر کے جاندے نے ایدا با جناب اے ویرو اے سرائے دغر مسافرو خالی ہاتھ آواز دیندے نے اے سرائے دغر مسافرو یہاں کوئی کسی کا مقام نہیں تجھ سے پہلے گئے بہت گزر ذرا دیکھ ان کا نشان لکھاں دے مجمعاں وچ بولن والے سید عطاءاللہ شاہ بخاری آخری عمر دے اندر والد حملہ ہویا ملتان شہر زبان تے اٹھے کر گیا زبان بند ہو گئی اس نے سرحد سے کھڑے ہو کے آ گیا جی نا موت زبان جو لاکھوں میں سخن گو رہے تک لوگ ان کے منہ کو وہ زبان گئے آج چپ ہوئی دہن میں گویا زبان نہیں انج چپ ہوئی یہ موچ زبان ہندی نہیں اللہ اکبر اللہ اللہ اسے کر کے تے مردان آ رہے ہیں ادھر ویکھو یہ چار پائی اٹھا رہے میرے اٹو اٹو دیا وعدہ نہیں آدیا کوئی نہیں کہنا خان صاحب علامہ صاحب حضرت صاحب آ رہے نے ملک صاحب ماں صاحب آ رہے نے نانا ہر کو کہنا میت آ رہے جنازہ آ رہے تیرے نام ہی بدل گئے اپنے نام بدلے جان تو پہلے پہلے آخرت کی تیاری کر لے جتنا مال کما لے مگر تیرا نہیں اگر اولاد واسطے جوڑے گا تے جناب چنگے کیتے جوڑنا تے مندے کیتے ہی جوڑنا کیوں جو چنگا جوڑ گھر سی مندا روڑ دے سی میرے پیارے بھائی اے ویکھ ذرا اپنی آخرت واسطے کچھ کر لے ایویں جناب جنازگاہ دے اندر جا کے رکھ دیتا گیا ہے کئی میرے ویر لمیاں لمیاں دعاواں کردے رہندے نے کئیاں نے تے ڈیڑھ منٹ نہیں لایا جھٹکا کیتا تے قبر اندر پہنچا چھڑیا ہے نا اللہ اکبر اللہ اللہ ایویں مٹی بہ مٹی پا رہے نے قبر دے اندر اتار کر کے مٹی پا رہے نے کوئی نہیں آکھدا میں تے اپنے ویروں ہنے ہنے لا کر کے لے آیا تجھے مٹی پان لگ گئے جے نا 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 ہر کوئی کہندا ہے مٹی پاؤ مٹی پان دا ثواب ملدا جے میت دی زبان حال لال پکار دیے کسی کے منہ سے نہ نکلا میرے دفن کے وقت ان پہ خاک نہ ڈالو یہ نہائے ہوئے گئے ہر کوئی کہندا ہے دو دو تین تین بک مٹی دے پا دیو مٹی پان دا سواب ملتا جے حال غرض مٹی برابر کر کے ویر کنی لگ جان دے حال غوال نہیں بڑھ جان دے روسیاں کرم پرانوں کر کے ڈر بیندے نے کسی نے پھر نقشہ کھچ لے کہ مٹی میں دبا کے چل دیے دعا نہ سلام پتا نہیں پل بھر میں کیا ہو گیا زمانے کو ہونا کسی ویرا ہوئے ہوئے چنا بھلا ہوئے ہوئے کی ہو گیا کل نفسیں ذائقۃ الموت کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام ادھر ویکھنا میرے تیرے پیارے محبوب عمر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے اقوال پیارے محبوب عمر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی حضرت ابو بکر صدیق جنہ کے بارے اندر پیارے نبی نے فرمایا سی ان جتے صحابیوں اسا سارے میرے نال بڑے احسان فرمائے سارے احسانہ کے بدلے چکا دارے آتو گیا
मगर अबू बकर होए दुनिया के ओदे इंसान आदे बदले नहीं चुका सकया आखरत अंदर बाकी ने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सहाबी खलीफा तुम बिला पास हजरत अबू बकर सारे का जो रजी अल्लाह हो ताला फिर क्या देख वाली رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو بکر بستر مرگ تے لیٹے ہوئے نے میرے صدیقہ جناب کول بیٹھی ہوئیاں جناب روئی جا رہیاں نے نال کہندیاں نے وہ ابی آدو یستقل غمام می وجہ ہی مال یتاما قسمت للانامی ایک ہو جا سونا چہرہ ہے اینوں ویکھیا آسمان تو بدل وسر لگ پیندے حضرت ابو بکر دیاں اکاں وچ सुआ जाने ने और जनाब कहंदे कीने बेटी मेरी तकलीफ तो नजायज फायदा ना उठावी ए ते चेहरा चेहरा सोने मुहम्मद रसूलुल्लाह दा जिनु वेखिया आसमाना तो रहमतां दे बदल फवार बरसाण लग जांदे ने ए ते चेहरा सोने नबी दा बेटी रो क्यों नहीं है तेरे अब्बे ने गुलामां नाल चंगा सलूक नहीं कीता हक वाले दे हक नहीं दिलवाए ना ना बुए दे बाद नहीं और फिर बेटी आया इस करके रो रही है तेरे अब्बे ने अपने दौरे हुकूमत अंदर गुलाम अपना घर माल नाल भर ले आए बिल्डिंगा बनाईया मुरब्बे खरीद कर ले ना ना कोई भी बात नहीं और फिर बेटी तेरे रोने दी वजह की है कहनिया ने बाबा मैं रोते इस करके रही हूं आज खलीफतुल मुस्लिमीन जहाना तो कुछ फरमा रहे ने घर अंदर ना ही नवा कफन मौजूद है ना ही कफन वास्ते पैसे मौजूद ने हजरत अबू बकर दी जिंदगी कहंदे ने बेटी तेनू किस दसया उथे नवे कफना नाल गल बनदी ए कफन भावे पुराना होवे अमल चंगे होने चाहिए ने जन्नत दिया रेशमी पोशाका जान गिया जन्नत दे खुशबूदार कफना जान गे ना बेटी ऐ दो थुड़िया हुई पुरानिया चादरा इन अंदर मेनू दफना देना अगर कोई नवा कपड़ा मुयसर आवे किसे यतीम मिसकीन नू दे देना यो जो मोए बंदे नालो जिउंदा बंदा ज्यादा जरूरतमंद हुंदा गए कुल्लू नफ्स ذائقۃ الموت كل من علیہا فان ويبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام حضرت عمر دے بارے اندر صحابہ حضرت ابوبکر کو لادر ہویا کردے سن عمر نو خلیفہ نامزد نہ فرما کے جانا جلالی طبیعت دا بندہ ہے ساڈے واسطے مسائل کھڑے ہو جان گے حضرت ابوبکر فرماندے سن عمر تے جدو بارے خلافت بڑھ جائے گا ادیاں سختیاں نرمیاں اندر بدل جان گیاں ہویا بھی نہیں حضرت عمر اپنے خلافت دے ایام دے اندر دمشق دے دورے تے تشریف لے گئے مہینہ بھر کلیاں کچہریاں لائیاں لوگاں دی شکایتاں سنتے رہے واپسی ایویں سفر تے آ رہے نے میں جنگلی علاقے دے اندر اک خیمہ نظر آیا حضرت عمر اپنی سواری تو نیچے اترے درخت نال سواری نو بنیا خیمے دے اندر اجازت لے کے داخل ہوئے ویکھیا تے اکھاں تو نبینی کٹڑی ماں بیٹھی ہوئی ہے میرے حضرت عمر کہندے اماں امیر المومنین عمر دا تا پتا ہوئے تے دس کہندی ہے مینوں زیادہ تو نہیں پتا ان دنوں امیر المومنین دمشق دے دورے تے تشریف لے آئے ہوئے سن مینا بھر کلیا کچہریاں لاندے رہے نے اج کل واپسی کدھرے مدینے وال سفر تے جا رہے اللہ کتنی سی آئی ڈی مضبوط ہے مگر انہوں یہ نہیں پتا یہ ہوئی امیر المومنین عمر نے یہ نہیں پتا انہوں نال کہندی ہے مگر اللہ غارت کرے عمر نو بھکھا نال تڑپنیاں ایک دانہ بھی گلے دا میرے تک نہیں کھلایا حضرت عمر کہنے ہیں ماں امیر المومنین کا اطلاع پہنچائیے اپنی بھوک دی خبر دیتی ہے ماں کہندی ہے جیڑا خلیفہ میری بھوک دی خبر نہیں رکھ سکتا انہوں خلافت کو دست بردار ہو جانا چاہیے اللہ بر اللہ اے سن جنہاں نو آخرت دی تیاری دی فکر پئی ہوئی
अज कल का कोई हुंदा ना है। जनरल परवेज मुशर्रफ ने जो पाकिस्तान साडे मुल्क पाकिस्तान से इन्हें कब्जा किया, गन पॉइंट से मुल्क से कब्जा किया, लाहौरियां हड़ताल कर दी। कहते ने दो हफ्ते तक हड़ताल जारी रखा गे अगर साढ़े मुकालबे पूरे ना हो। अगले दिन जनरल परवेज मुशर्रफ का बयान आ गया सी कि तुसी दो साल तक बेशक हड़ताल जारी रखो, मैं फिर भी तुहाडे मरण का इंतजार करांगा। एहो जे दरिंदे, एहो जे वहशी, वो भी ते मुल्कां ते कब्जे करदे ने। लेकिन अमीरुल मोमिनीन उमर, अल्लाह अकबर, अल्लाह कंब किया कंब, हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर कप कपी तारी है। कहंदे ने हाथ बंद करके बूढ़ी अम्मा के सामने खड़े हो जाते ने। कहंदे ने अम्मा मैं ही तेरा मुजरिम उमर, मुलजिम नहीं मुजरिम, मुजरिम उमर, अल्लाह वास्ते मुआफ कर देवे। साल खत्म होने तो पहले पहल पूरे साल का राशन मां दे घर गला दिता करांगा, कदी शिकायत का मौका नहीं आन देंगा। मां खामोश है, हजरत उमर जल्दी नाल बुढ़ी मां दे कदम फड़ लेंदे ने। कहने अम्मा अल्लाह दी अदालत अंदर तेरे सवाल का उमर को जवाब नहीं दिता जाना, अल्लाह वास्ते मुआफ कर दे, शिकायत का मौका नहीं आन देंगा। मां दियां अखां चो आंसू चल पैंदे ने। मां कहंदी है जाओ तुहानू माफ कर छड़िया है। नाल ही कहंदी है हां इहो जे बंदे नूं अमीरुल मोमिनीन होना चाहीदा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह। इन्हां ने हजरत दी तैयारी कीती। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला कब्र ते खड़े हो जांदे, जारो कतार होई जांदे। एक बंदा कहंदा अमीर उस्मान जी उल सरा दे भी जिक्र होंदे ने, हशर नशर दे तज़किरे, जहन्नम दी हौलनाक वादियां दे बयान कीते जा, हौलनाक दे अंदो नाक क़यामत दे मंदर बयान कीते जांदे ने। ओदो नहीं रोंदे जितना कब्र नूं याद करके रोंदे हो। हजरत उस्मान फरमांदे सन मैं अल्लाह दे नबी कोलो आप सुनया है। हजरत फरमा रहे सन कब्र आखरत दियां मंजिलां विचों सब तो पहली मंजिल कब्र है। जिहड़ा बंदा पहली चेक पोस्ट ते पकड़ लिया गया अगलियां मंजिलां इहदियां और ज्यादा औखियां हो जाणगियां। एवें नहीं बाबा जी लखवी लिखे रहमत अल्लाह अलैह कब्र कहंदी है ओतो बाण नामी दीवा मैं विच सख्त हनेरा। लीजी खान वालिया कब्र कहंदी है ओतो बाण नामी दीवा मैं विच सख्त हनेरा मैं विच परश पराश ना कोई ते परश बनावी मेरा। जमीन ते अकड़ के ना चलिया कर। कब्र कहंदी है मेरे अंदर आएगा मैं तेरिया पसलियां तोड़ करके रख देंगी। फिर गुटे कब्र शकंजा देवे। लखवी ने फिर लिखिया ना कहंदे ने फिर गुटे कब्र शकंजा देवे हड्डियां फन मरोड़े पसलियां फन चूर करे और मूसर गर्दन तोड़े। अल गर्द अल्लाहु अकबर। इधरों हजरत अली रजी अल्लाह तआला इतना रोंदे ने। हजरत फातिमा फरमादियां ने इवें बच्चा बिलक बिलक करके रो रहा हुंदा है, इवें रो रो करके रात गुजारदे ने। फातिमा तो याद आया, फातिमा बिनते अब्दुल मलक हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज दी बीवी भी कहंदियां ने बड़े लोग वेखे सदके खैरात करने वाले, नमाजा पढ़न वाले, हज्जा करने वाले ते रोजे रखने वाले बड़े लोग वेखे। उमर बिन अब्दुल अजीज नालो ज्यादा अल्लाह दे डर कोलो रोने वाला बंदा नहीं वेख्या। इतना ज्यादा अपने अल्लाह दे हुजूर रोया करदे, आंसू बहाया करदे सन। अल्लाह को अकबर। लोगो आखर दी तैयारी ते इन बंदियां ने कीती है ना। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह दुनिया तो, उमर बिन अब्दुल अजीज दुनिया तो चले गए। 17 दिरहम 17 दिरहम तरका छड़िया अपनी विरासत, 17 दिरहम छड़ी, 5 ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਫਨ ਤੇ ਖਰਚ ਹੋ ਗਏ 5 ਦਿਰਹਮ ਔਰ 2 ਦਿਰਹਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਖਰਚ ਹੋ ਗਏ। ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ? 7
سات درم تے ستارہ وچوں سات کڈے تے کتنے بڑے بولو بولو ستارہ وچوں سات کڈ دیو تے باقی کتنے بچے ہاں جی دادا تسی اپنی بولی بولدے تاں وی قبول ہے سارے دا بچ گیا باقی اچھا تو جناب حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ دے 11 بیٹے انہاں دے 11 بیٹے چار بیویاں جنہاں چوں نرینا اولاد 11 بیٹے ایک ایک بیٹے نو ایک ایک درہم وی پورا وراثت نظر نہیں آیا اے لوگ جنہاں نے اپنی آخرت بنانی آخرت کی تیاری دی یہو جے لوگ کر گئے اللہ اکبر حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی بستر مرگ تے لیٹے ہوئے لوگ انہاں دی تیمارداری کرن واسطے آئے ہوئے نے اچانک دیوار بنے منہ کر کے زارو قطار رون لگ جاندے نے لوگ آخدے نے عمر کیا اللہ دے نبی نے تینوں جنتی نہیں آکھیا کہندے نے ہاں جنتی تے آکھیا اے پھر رو کیوں رہے ہو حضرت عمر فرماندے نے مینوں اپنی زندگی دے تین دور یاد آئے ایک تے جدوں میں نبی دا دشمن ہویا کرتا سا معاذ اللہ دے نبی دے قتل دے پروگرام بنائی پھردا سا اگر ان دنان اندر موت آ جاندی سیدھا جہنم اندر چلا جاندا پھر نبی دا کلمہ پڑھیا حضور دے نال لگ کے کفر دے خلاف جنگاں لڑیاں اگر اس دوران موت آ جاندی ہاں جناب جدوں نبی نے بار خواہ جنتیاں بشارتاں وصول بشارتاں دتیاں نے موت آ جاندی سیدھا جنت اندر چلا جاندا یہ بھی وقت گزر گیا ہن اسیں اللہ دے نبی دنیا تو تشریف لے گئے اسیں لوگ دنیا دے تندیاں اندر پھنس گئے ہاں پتہ نہیں ہوں اللہ دے دربار اندر کی بڑے گا کہندے اس مندر نے مینوں رونے تے مجبور کر چھڑیا حضرت عمر فرمایا کر دے سن لوگاں نوں سکرات لگ جاندی اے ہوش و حواس قائم ہوندے نے کیفیت پتہ نہیں کیوں نہیں بیان کر دے اج وقت عمر بن عاص تے وی آ گئے عبداللہ بن عمر یا عبداللہ بن عباس نے پوچھیا ہن تساں دسو تواڈے نال کی بیت رہیے حضرت عمر دی چیخ نکل جاندی ہے یعنی لوگو ایک کیفیت بیان تو باہر میں میں تذکرہ نہیں کر سکدا بیان نہیں کر سکدا صرف اشارہ کرنا انج لگدا ہے جویں آسمان زمین تے اڑ گیا ہے میں زمین اور آسمان دے درمیان وچ آ گیا میرے پیٹ اندر کجی دے کنڈے بھر دتے گئے نے اللہ اکبر ایڈی مشکل نال جان نکل رہی ہے مت کوئی بندہ خیال کرے کہ نیک بندے دی جان جناب ان جان قدم دی سختی نہیں آندی چکرات نہیں لگدی نا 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 حضرت عائشہ فرمادیاں پیارے نبی نے بخاری دے اندر الفاظ موجود نے حضور نے پانی دا پیالہ کر کے کول رکھیا ہویا سی اللہ دے نبی بار بار ہاتھ گلا کر کے چہرے تے ملدے سن نالے فرماندے سن اللہم اعنی منکرات الموت او سکارات الموت موت دیاں سختیاں موت دیاں تکلیفاں حضرت عائشہ فرماندیاں ما تن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بیتی و فی یومی و راسہ بین سعری و نحری میرے پاک پیغمبر میری واری والدین میرے حجرے دے اندر اللہ دے نبی میری جناب یہ چولی دے اندر سر رکھے ہوئے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب میرے میں حضرت رک لے دے نال چمکایا ہوا ہے اللہ دے نبی اپنے رب نو پیارے ہو گئے حضرت عائشہ فرما دیا نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فرما دے نے میرے نبی اللہ دے پاک پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت نے ہاتھ اگے کیتا ہے جویں کسے نال مصافہ کریدا ہے حضرت آتو تائی چلا گیا لونڈیاں تے میرے نبی نے غلاماں دے حقوق بیان فرمائے حضرت نے استاد شاگرداں دے حقوق میاں بیوی دے حقوق بیان فرمائے حضرت دے ہاتھ ہولے ہولے میرے نبی دا ہاتھ تھلے آ رہے حضرت دی روح پرواز ہونا شروع ہو گئی میرے نبی نے ساری گلاں مکائیاں اللہ دے نبی نے فرمایا الصلاۃ الصلاۃ نماز نماز
نماز دا فکر کریا جے میرے نبی دا تلے آ گیا امی سمجھدیاں نے کہ میرے نبی جان تو کچھ فرما گئے حضرت عائشہ دیاں اکھاں ساون با دنیا چھڑیاں بن گئیاں حضرت عائشہ نالے تے روئی جا رہی نے نالے کہندیاں نے کہ جناب نالے کہندیاں نے اللہ میرے پاک محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ کتنی پاکیزہ زندگی عطا فرمائی سی رو رو کر کے چہرے نو چوم کر کے چادر نہ ڈھک دیتا ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی کم گئے ہوئے گھوڑا دوڑا کے جلدی نال واپس آ رہے ہیں پتا سی نا میرے نبی دی طبیعت بڑی ناساز ہے رستے دے اندر ایک بکریاں چارن والا چھیڑو میں ڈگ ڈگ جاندا ہے حضرت ابو بکر فرما دے نے بیٹا تینوں کی ہویا عرض کردے نے تایا جی تسی نہیں جان دے اے جناب رسول اللہ سانو یتیم کر گئے نے اللہ دے نبی جدائیاں دے گئے نے حضرت ابو بکر جلدی نال حجرہ صدیقہ دے اندر آئے چہرے تو پلہ گھٹایا چہرے نو چمی جاندے نے نالے اکھاں چوں آنسو گر رہے نے نالے فرماندے نے اللہ نے تہاڈی زندگی وی پاکیزہ بنائی اللہ نے تہاڈی موت وی کیڑی پاکیزہ بنائی رب دی سو اج دے بعد اللہ تہاڈے تے دو موتاں کدی وی وارد نہیں کرنگے جو ہونی سی سو ہو چکی کل نفس ذائقۃ الموت کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام صرف اللہ دی ذات باقی رہے گی ہر ایک نے موت والا ذائقہ چکھنا ہے حضرت ابو بکر نے چہرے نو رج رج کے چمیاں چادر نال ڈھک چھوڑے آئے مسجد کا معائنہ کر دے اوتے کچھ اور ہی نظر آئے صحابہ اندر کوہرام مچیا ہویا حضرت عمر تلوار میان چننگی کر کے ایویں فضا اندر لہران دے پھر دے نے نالے سب اندر دوڑے پھر رہے نے نالے فرما رہے نے کوئی بندہ ایہو جا لفظ بولے جادو الفوت ہو گئے میں اودی گردن اڑا دیاں گا حضرت ابو بکر فرماندے نے اے جلے سی آ عمر کملا تے نہیں ہو گیا اے بیٹھ جا عمر بیٹھ جا الرحیق المختوم والے مولانا صفی الرحمن مبارک پوری رحمت اللہ علیہ وسلم لکھ دینے حضرت عمر دے ہوش و حواس ہی گم نے حضرت عمر نہ بیٹھے حضرت ابو بکر لوگاں نال مخاطب ہوئے لوگ عمر بنو ہٹے حضرت ابو بکر ہونے متوجہ ہوئے حضرت ابو بکر پڑھ دینے امام بخاری نے اپنی صحیح اندر وہ جملے نقل فرمائے کہنے من کان منکم یعبد محمد فإن محمد قد مات ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت جڑا بندہ اللہ دی عبادت کردا سی او دا رب حي القيوم ابدا ہمیشہ زندہ ہے او دی صدا عبادت کرے جڑا بندہ محمد دی عبادت کردا سی او یقین جان لے فإن محمد قد مات اللہ دے نبی دنیا تو چلے گئے جی نال ہی قرآن پڑھ دے نے وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افا مات او قتل انقلبت على عقابكم صحابہ نو گل سمجھ آئی نالے تے ایک دوسرے نال لکڑیاں کعبہ ملدے نے تے نالے کہندے نے وما محمد الا رسول اللہ دے نبی واقعی دنیا تو چلے گئے نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی نے گل سمجھائی لوگاں نو گل سمجھ آ گئی لوگو ادھروں ہی حضرت ابو بکر نو ایک بندہ زور زور نال آوازا ماردا رہے کہندا اے نا ابو بکر حضرت ابو بکر کتے حضرت ابو بکر فرما دے نے کیوں کی ہویا کیوں شور مچاندا رہے کہندا پیارے ابو بکر جی حالات تے کنٹرول فرما لو بلال تے کمرا ہویا جاندا ہے جنگلا بندے نوں کی تے دوڑے ہی جا رہے ہے
حضرت ابو بکر جا کر کے بھارے جسم نال بوڑے جسم نال دوڑے ساتھ چڑھیا ہویا حضرت بلال نو آبادی جو نکل دے نو پکڑ لیا کہنے یا بلال انتا خانا انتا مولانا بلال تو ہی تے ساڑا سردار اگے جناب رسول اللہ داغ مبارک دے گئے نبی دیا بانگیا ہم تو چھڑ چلے آئے بلال ایڈا ظلم نہ کماوی سنو کلیا چھڑ کے نہ جاوی حضرت بلال کہنے ابو بکر میں نے اتنی بات دسو امیہ دی غلامی جو خرید کے اپنا نوکر رکھ لیا سی یا اللہ دی رضا باستی عذاب کروا چڑیا سی ایتی حضرت ابو بکر دیا مٹائی نکل گئیاں اللہ اکبر اللہ حضرت ابو بکر روندے نے تے کہندے نے اوکھے ویلے مٹڑے بلال کہو جیاں کہانیاں چھیڑ لئی آئی میں تینو کدو اپنا نوکر سمجھنا میں تے اللہ دی رضا واسطے آزاد کروایا سی بلال تو ساڈا سردار تو ساڈا آقا ہے بلال انج ناک تو تے آزاد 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 حضرت بلال ہن ہاتھ بن کے کھڑے ہو جاندے نے کہنے ابو بکر جی ہن ناراض نہ ہونا آزاد بندے اپنی مرضیاں دے مالک ہویا کر دے میں ایتھے نہیں ہو رہنا ایتھے مینوں میرے نبی نظر نہیں آندے حضرت فاطمہ کہندیاں نے ابو نظر نہیں آندے حضرت حسن حسین کہندے نے نانا جی نظر نہیں آندے نظر کتھوں آن کل نفس ذائقۃ الموت ثم کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام اے تیرے بی جی خان دے اندر ان گلیاں دے اندر اے چوک چوہٹے دے اندر مرکز تو ہی دے قریب رہنے والا کسے دا بھائی ہے کسے دا ویر ہے کسے دا بیٹا ہے اے ویکھو آخرت دی تیاری کر اے ہو جے منتر بننے نظر دوڑا کر کے کہ جناب مسافر دنیا تو جا رہے ہیں نا اودی داستان انج رقم ہوئی ہے نا ایک مسافر تھا کچھ دیر ٹھہرایا اپنی منزل کو آخر روانہ ہوا بات کل کی ہے محسوس ہوتا کہ یہ جیسے پچھڑے ہوئے ایک زمانہ ہوا کل تک جو تارون پہ زندگی آج شہر خموشاں کی زینت بنا محبتوں کا الفتوں کا دیا بجھ گیا کاروان ذہانت شرافت لٹا زندگی سے خفا ہو کے وہ چل دیا جیتے جی جو کسی سے خفا نہ ہوا جیتے جی جو کسی سے خفا نہ ہوا وہ رونق کی صورت میں گزرا جا انہی رستوں پہ اس کا جنازہ چلا آگے آگے مسافر کی بارات تھی پیچھے پیچھے زمانہ تھا روتا چلا دیواروں پر رو دیے بیلوں پر رو دیے چڑھ کے کندھوں پہ جب وہ روانہ ہوا بلایا سرکار نے اور وہ چل دیا بلایا سرکار نے اور وہ چل دیا موت کا تو بس ایک بہانہ ہوا وآخر دعوانا الحمدللہ